محمد رسول الله عليه صلاة الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ألهمنا رشدا وأعصمنا من شرور أنفسنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 121 میں فرمایا ہے الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ أُولَئِكَ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَمَن يَكْفُرْ بِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ فرمایا جا رہا ہے کہ وہ لوگ جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آسمانی الہامی کتاب دی ہے اور وہ اس کتاب کو ایسے پڑھتے ہیں کہ جیسے پڑھنے کا حق ہے یہی لوگ اس کتاب الہامی کتاب سے ایمان پاتے اور حاصل کرتے ہیں لیکن جو لوگ اس آسمانی کتاب کے احکامات کا انکار کرتے ہیں یہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں گویا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کے اندر ایک بہت ہی بنیادی سا پیغام اور ایک بنیادی سی بات سمجھائی ہے ہر قرآن کے قاری کو ہر قرآن کے طالب علم کو ہر قرآن کے پڑھنے پڑھانے والے کو کہ دیکھو اگر اس قرآن کو اللہ کی اس الہامی کتاب کو پڑھ کر ایمان چاہتے ہو تو اس کو کیسے پڑھنا ہے جیسے کہ اس کو پڑھنے کا حق ہے ہم سب اس بات کے حریص ہیں کہ ہم صاحب ایمان بن جائیں ہم سب اس بات کی خواہش آرزو اور تمنا بھی رکھتے ہیں کہ ہمارا ایمان بڑھے پھلے پھولے ترقی کرے اور ہمیں اس میں استقامت اور ثابت قدمی بھی نصیب ہو جائے تو ہر ایسے حریص اور ہر ایسے خواہش مند کے لیے اس آیت میں پھر ایک بڑا ہی خوبصورت سا اصول ہے کہ اگر چاہتے ہو کہ تم قرآن پڑھو اے حامل قرآن اے عالم قرآن اگر اس کو پڑھ کر ایمان چاہتے ہو تو اس کو ایسے پڑھو کہ جیسے پڑھنے کا حق ہے قرآن اللہ کی وہ کتاب قرآن الحکیم قرآن المجید یہ وہ کتاب جو ایمان میں اضافے اور ایمان کا ذریعہ بنتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دلوں کو زنگ لگ جاتا ہے اور ساتھ ہی آپ نے اس زنگ کو دور کرنے کا طریقہ بھی بتایا آپ نے فرمایا اس زنگ کو دور کرنے کا طریقہ کیا ہے قرآن کی تلاوت اسی طرح ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دلوں کی سختی کو دور کرنے کا طریقہ جب پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا لذتوں کو مٹانے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کرو اور قرآن کی تلاوت کرو گویا تلاوت قرآن دلوں کے زنگ کو دور کر کے دلوں کو سقاوت قلب دور کر کے دلوں کو نرمی عطا فرماتی ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ الانفال کی آیت نمبر 2 میں مومنوں کی صفات کا تذکرہ فرمایا اور فرمایا انما المؤمنون الذین مومن وہ لوگ ہوتے ہیں اذا ذکر اللہ کہ جب ان پر اللہ کی آیات اور اللہ کی باتوں کا ذکر کیا جاتا ہے وجلت قلوبهم ان کے دل لرزنے لگتے ہیں وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آیَاتُهُ کہ جب ان کے اوپر اللہ کی قرآن کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے تو پھر کیفیت کیا ہوتی ہے وَزَادَتْهُمْ عِيمَانًا ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ اور وہ اپنے رب پر توکل اور بھروسہ کرتے ہیں کوئی اگر آپ لبے لباب دیکھ لیجئے تو قرآن ایمان کا ذریعہ ہے ایمان کا سبب ہے ایمان میں اضافے کا ذریعہ ہے دلوں کی شقاوت اور دلوں کی سختی کو نرمی میں بدلنے کا
طریقہ ہے اور ساتھ ہی ساتھ قرآن دلوں کے زنگ کو بھی دور کرتا ہے، لیکن یہ ساری برکتیں اور فیوز اس شخص کو، اس قاری قرآن کو میسر آئیں گی جو قرآن کو کیسے پڑھتے ہیں، جیسے کہ اس کو پڑھنے کا حق ہے۔ تو آج کی اس نشست میں ہم بنیادی طور پر بات کریں گے کہ قرآن کی تلاوت کا حق کیا ہے۔ قرآن عربی زبان کا کلام ہے، اور ہر زبان کی طرح اس زبان کا حق بھی وہ بنیادی حق ہے جو ہر زبان کا حق ہے۔ ہر زبان کا بنیادی حق اس کے بولنے والے پر یہ ہے کہ اس کو اس انداز میں بولا جائے، اس انداز میں اس کی بات کو ادا کیا جائے جو اس کے لب و لہجے اور صحیح تلفظ کے مطابق ہو۔ ادائیگی اس زبان کے صحیح تلفظ اور لب و لہجے میں ہو، یہ ہر زبان کا حق ہے، اور یہی حق قرآن کا بھی ہے۔ مثلا آپ دیکھیں کہ اہل زبان، اردو کے اہل زبان اس بات کو نہایت ناپسند کرتے ہیں اگر اردو کے لب و لہجے کے اندر بگاڑ کا طریقہ اختیار کیا جائے، اور اسی طرح ہم سب لوگ اس بات کے بھی حریص ہیں اور خواہش رکھتے ہیں کہ ہماری اولادوں کے انگریزی کے لب و لہجے اور ایکسنٹ جو ہیں وہ بھی بڑے ہی بہت ہی درست ہوں، اور اس کے لیے اپنی اولادوں کو بہترین سے بہترین انگلش میڈیم سکولز میں بھی ڈالا جاتا ہے، وہاں کی جو انگریزی کی ٹیچر ہے اس کے ایکسنٹ پر، اس کے لب و لہجے پر بھی غور کیا جاتا ہے کہ کہیں ہماری اولادوں کے انگریزی کے لب و لہجے اور ایکسنٹ میں بگاڑ نہ آ جائے۔ لیکن افسوس صد افسوس، جتنے زیادہ حساس ہم اپنی انگریزی کے لب و لہجے پر ہیں، اس کا اشر نشیر بھی ہم اس بات پر حساسیت نہیں رکھتے کہ ہمارے قرآن کی تلاوت کا لب و لہجہ بھی درست ہو جائے۔ حالانکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرمایا ہے، حدیث مبارکہ کے الفاظ ہے، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو قرآن ایسا پڑھنا پسند ہے۔ کیا خیال ہے میں اور آپ قرآن پڑھتے کیوں ہیں؟ اللہ کو پسند آ جائے، اللہ راضی ہو جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کو قرآن ایسا پڑھنا پسند ہے جیسا کہ اس کو نازل کیا گیا۔ اور پھر حدیث میں تاکید موجود ہے کہ قرآن کو عربوں کے لب و لہجے میں پڑھو۔ آج جو بسا اوقات ہمارے لب و لہجے عربوں کے انداز کے قرآن کی تلاوت میں نہیں ہے، یہ درست نہیں ہے، یہ حدیث مبارکہ کی تاکید کے برخلاف ہے۔ قرآن کو عربوں کے لب و لہجے میں پڑھو۔ اور اسی طرح حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں، ایک طرح کی تنبیہ موجود ہے، وَمَن لَّمْ يَتَغَنَّ الْقُرْآنَ لَيْسَ مِنَّا، کہ جو شخص قرآن کو صحیح غنا سے ادا نہیں کرتا۔ غنا کا مطلب اس کا درست اتار، اس کا چڑھاؤ، مد کو کتنا کھینچنا ہے، شد کو کتنا کھینچنا ہے، غنہ کس انداز میں ادا کرنا ہے، یہ اس کا غنا ہے۔ تو جو قرآن کو صحیح لب و لہجے میں ادا نہیں کرتا، جو قرآن کو غنا کے ساتھ ادا نہیں کرتا، لیس منا، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید بھی فرمائی، حسن القرآن زین القرآن بأصواتکم، دیکھو قرآن کی تلاوت کو اور قرآن کی آیات کو اپنی خوبصورت آوازوں سے مزین کرو، اور خوبصورت آوازوں سے اس کے حسن میں اضافہ کرو۔ قرآن کی آیات میں اور قرآن کی تلاوت کے لیے اپنی خوبصورت آواز، جس کو اللہ نے خوش الحانی کی نعمت، خوبصورت آواز کی نعمت سے نوازا ہے، اس کو چاہیے کہ اپنی خوبصورت آواز کو قرآن کے حسن میں اضافے کے لیے استعمال کرے۔ اور پھر بسا اوقات یہ تجوید اور صحیح لب و لہجے سے قرآن پڑھنا بسا اوقات مشکل ہے اور ذرا دشوار ہو جاتے ہیں، ہم ایک لہجے کے عادی ہیں، جسے ہمیں بنیادی طور پر بچپن سے قرآن کی تلاوت سکھائی گئی، تو یہ مشقت لگتی ہے، اور بسا اوقات لوگوں کو یہ بہت پریشانی ہوتی کہ ہم سے ادا نہیں ہوتا۔ تو ایسے لوگوں کے لیے حدیث کے الفاظ موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جو قرآن کو صحیح لب و لہجے سے پڑھنے کی کوشش کرتا ہے لیکن پڑھ نہیں پاتا، اس کے لیے دوہرا اجر ہے۔ اس کے لیے دوہرا اجر ہے، ایک اس کے پڑھنے کا اور دوسری اس کی کوشش کا۔ تو لہٰذا صحیح لب و لہجے کو اپنانے، سیکھنے اور تجوید کے اصول سیکھنے کی کوشش کرنا، یہ حق کا تلاوت ہی کی پہلا حق ہے۔ قرآن کی تلاوت کا ایک دوسرا حق بھی ہے، اور اس کے آداب اور سلیقے بھی جو تلاوت قرآن کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سکھائے، اس میں سے
اللہ نے قرآن میں فرمایا رتل القرآن ترتیلا، کہ دیکھو جب قرآن کی تلاوت کرنے لگو تو رک رک کر، ٹھہر ٹھہر کر، آہستہ آہستہ قرآن کی تلاوت کیا کرو. اور یہ حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بھی ثابت ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت قرآن کا انداز واضح کرتی ہوئی فرماتی ہیں کہ آپ کا طریقہ یہ تھا کہ آپ چاہے قرآن تلاوت کرتے یا نماز میں قرآن کی تلاوت فرماتے، آپ جہاں جنت کی آیات آتی ہیں آپ جنت کے حصول کی دعائیں مانگتے، جہاں پہ جہنم کی آیات اور باتیں آتی ہیں اور تذکرے آتے وہاں جہنم سے نجات کی دعائیں مانگتے، جہاں پر اللہ کے رحم کا تذکرہ ہوتا اللہ سے اللہ کی رحمت کا سوال کرتے، اور یوں ٹھہر ٹھہر کر، رک رک کر، سوچ سوچ کر، سمجھ کر، تفکر اور تدبر کے ساتھ قرآن کی آیات کی تلاوت فرماتے. آپ نے بس اوقات دیکھا ہوگا کہ قرآن جہاں اجتماعی موقعوں پر پڑھا جاتا ہے وہاں پہ بس اوقات آپ لوگوں کو تفاکر اور ایک روب جتاتے ہوئے نظر آتے ہیں. کہ آپ نے دیکھا کہ بس اوقات لوگ کہتے ہیں کہ اچھا تم ایک گھنٹے میں ایک سپارہ ختم کرتی ہو، لو میں تو 15-20 منٹ میں ختم کر لیتی ہوں. یہ کیا ہے؟ ایک تو یہ آداب تلاوت کی خلاف ورزی ہے، یہ تجوید کی اصولوں کے خلاف کرنے کا معاملہ ہے، یہ حق کا تلاوت ہی میں کمی ہے، اور دوسرے یہ ریا ہے، یہ دکھاوا ہے، یہ نمود و نمائش ہے، اور یہ تکبر ہے، تفاخر ہے، اپنی برتری کا تذکرہ اور کسی کو اپنے سے کم تر سمجھنے کا رویہ ہے. اس کے علاوہ اگلا قرآن کا حق جو قرآن کے بہت ہی اہم حقوق میں سے ایک حق ہے کہ قرآن کے معانی کو سمجھا جائے، قرآن کے معانی، اس کا پیغام اور اس کے ملنے والے سبق اور اصولوں کو سمجھا جائے، اس کے میسج اور اس کے معانی کو سمجھ کر پڑھنا قرآن کا اصل حق ہے. اور قرآن کو نازل بھی اس ہی لیے کیا گیا تھا. یاد رکھیے گا یہ قرآن اللہ سبحانہ تعالی کا امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایک خط ہے. یہ قرآن شفاء للناس، شفاء لما فی الصدور، یہ ایک شفا کا نسخہ ہے اس اشافی کا جو اللہ سبحانہ و تعالی نے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نوازا ہے. اس میں بیمار دلوں کی، بیمار گھرانوں کی، بیمار معاشرے کی، بیمار قوموں کی شفا کے نسخے ہیں. تو لہٰذا جب یہ خط ہے اللہ سبحانہ تعالی کا، یہ شفا کا نسخہ ہے، تو اس کو سمجھ کر پڑھنا لازم ہے. میں آپ کو یہ بات ایک عام روزمرہ زندگی کی مثال سے سمجھاؤں. مثلا آپ دیکھیں کہ اگر آپ کی کوئی بہن یا آپ کا کوئی بھائی کسی باہر کی مملکت، کسی باہر ملک میں رہتا ہے، اور وہ وہاں سے وہ بہن آپ کو ایک خط ارسال کرتی ہیں، لیکن وہ خط آپ کو فرینچ میں، فرانسیسی زبان میں وہ خط لکھ کر بھیجتی ہیں، اور آپ کو میرا خیال ہے یہ معلوم ہوگا کہ فرینچ کی اور انگلش کی اسکرپٹ بنیادی طور پر ملتی جلتی ہے. اب اگر آپ کی بہن نے آپ کو فرینچ میں ایک خط لکھ کر بھیجا تو آپ کیا کریں گی؟ بہن بھی عزیز ہے، دور بھی ہے، آپ اداس بھی ہیں، آپ اس کے خط کے ساتھ کیا یہ معاملہ کریں گی؟ اس خط کو لپیٹ کے رکھیں گی، روز صبح نکالیں گی، اس کو چومیں گی، اور انگلش سے ملتی جلتی اسکرپٹ کی بنیاد پر جتنا ٹوٹا پوٹا بغیر سمجھے پڑھ سکتی ہیں اس کو پڑھ کے پھر طے کر کے رکھ دیں گی؟ کیا آپ ایسا کریں گی؟ ہم میں سے کوئی ایسی حماقت نہیں کرے گا. یقیناً اس محبوب بہن کا خط جب ہمارے پاس آئے گا تو ہم اس کو یقیناً تلاش کر کے کسی ایسے شخص کے پاس لے جائیں گے جس کو وہ فرینچ لینگویج سمجھ میں آتی ہے، اور ہم اسے کہیں گے خدا را مجھے پڑھ کے تو بتاؤ کہ میری بہن نے مجھے کیا لکھ کے بھیجا ہے. اسی طرح اگر میں آپ کو ایک اور مثال سے سمجھاؤں کہ آپ دیکھیں کہ ایک شخص اگر بیمار ہے اور وہ بیمار شخص اپنے شہر کے سب سے بڑے جو ٹاپ ناچ کنسلٹنٹ ہے اس کے پاس جاتا ہے، اور اس کو بہت سا مال دے کر، اس کی بہت بھاری سی فیس ادا کرنے کے بعد وہ کنسلٹنٹ اس کو ایک بہت اچھا سا نسخہ لکھ کر دیتا ہے، لیکن یہ بیمار شخص اس نسخے کے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے؟ وہ اس کو خوبصورت سے کور یا فائل کے اندر سجا کے رکھتا ہے، روز صبح اپنی فجر کی نماز کے بعد اس نسخے کو نکالتا ہے، اس کو چومتا ہے، اس کو آنکھوں سے لگاتا ہے، اس نسخے کو پڑھتا ہے، اور پھر اس خوبصورت فائل میں لپیٹ کر واپس رکھ دیتا ہے. اگر آپ کسی ایسے بیمار کو دیکھیں گی تو اسے کیا کہیں گی؟ یقیناً آپ یہی کہیں گے جو میری رائے ہے، کہہ رہے ارے احمق اتنا بہترین نسخہ شفا کا تیرے پاس موجود ہے، اس سے کیا اس طریقے سے تجھے شفا ہوگی؟ ارے اس کو پڑھ، جا بازار میں جا، اس کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق دوا لا، اس کو استعمال کر،
تو تبھی تجھے شفا ہوگی. بس یہی معاملہ الشافی کے شفا کے نسخہ قرآن کا بھی ہے. اس کو سمجھ کر پڑھنا لازم ہے, اس کو اس انداز میں سمجھنا جیسے قرآن کہتے ہیں افلا یتفکرون افلا یتدبرون. اس کو تفکر سے تدبر سے سمجھنا کہ یہ قرآن کے معانی کیا ہیں, اس کے الفاظ مجھے کیا پیغام, کیا سبق, کیا اصول میرے لیے, میرے گھرانے کے لیے, میرے معاشرے کے لیے, میرے ملک و ملت کے لیے کیا اصول وضع کر رہا ہے. یہ ہے قرآن کو سمجھنے کا صحیح طریقہ. اس طرح قرآن کو پڑھنا کہ اس کا علم حاصل ہو جائے, اس کو جاننا اور اس کا علم حاصل کرنا اصل میں قرآن کی تلاوت کا حق ہے. قرآن کے علم کا حصول ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے. آج ہم اپنے دنیاوی علم کے حصول, اپنے اور اپنی اولادوں کے دنیاوی علم کے حصول کے لیے کتنا مال, کتنا وقت, کتنی صلاحیتیں لگائی جاتی ہیں. قرآن اور اسلام اور دین اس کی مخالفت نہیں کرتا, کیونکہ اگر ہمارے پاس دنیاوی علم, فن اور ہنر نہیں ہوگا تو نہ ہی رزق حلال آسان ہوگی, نہ ہی حرام رزق سے بچنا آسان ہوگا, اور پھر ویسے بھی امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ترقی کی دوڑ میں بہت پیچھے رہ جائے گی. لیکن ساتھ ساتھ اصل بات یاد کیا رکھنی ہے کہ جہاں دنیا کا علم, فن اور ہنر حاصل کرنے کے لیے محنت, کوشش, کاوش, مال, وقت, صلاحیتیں لگائی جا رہی ہیں, وہاں پر کہیں ایسا نہ ہو کہ قرآن کی اس آیت کا معاملہ رونما ہو جائے جو اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ البقرہ میں فرمائی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ, کہ میری نظر میں وہ لوگ امی ہیں, وہ جاہل ہیں, وہ ان پڑھ ہیں, وہ illiterate ہیں, وہ uneducated ہیں, اگر ان کے پاس اس الکتاب کا علم نہیں. قرآن کی سورہ بقرہ کی اس آیت کی روح سے اگر کسی شخص کے پاس دنیا بھر کا علم اور فن اور ہنر ہے, وہ کوئی بہت بڑا سا پروفیسر ہے, کوئی کنسلٹنٹ ہے, کوئی آرکیٹیکٹ ہے, کوئی بہت بڑا لائر ہے, کوئی انجینئر ہے, کوئی بہت بڑا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے, لیکن اگر اس کے پاس اس الکتاب کا علم نہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی کی نظر میں وہ یا اس کی اولادیں illiterate ہیں, لا علم ہیں, جاہل ہیں, ان پڑھ ہیں, ان ایجوکیٹڈ ہیں. اور مور اوور یاد رکھیے گا, یہ بھی بات یاد رکھیے کہ اگر کسی شخص کے پاس دنیا بھر کا علم بھی ہو, اگر اس کے پاس دنیا بھر کا بھی علم ہے لیکن اس کے پاس اس الکتاب کا علم نہیں ہے, تو اس کو دنیاوی علم کو بھی رب پسند طریقے سے خرچ کرنے, رب پسند طریقے سے استعمال کرنے اور راہ للہ اس علم کو اپنے جنت کے حصول کے لیے خرچ کرنا, اس کے لیے اس کو اس چیز کا طریقہ کار نہیں آئے گا. وہ دنیا کے علم کو بھی اپنی آخرت کی نجات کا ذریعہ نہیں بنا پائے گا. تو لہٰذا قرآن کی تلاوت کے حق میں سے ایک حق اس کے علم کا حصول, اس کا فہم, اس کا تفکر اور تدبر بھی ہے, اور یہی اس کے حقوق میں سے ایک بہت بڑا حق بھی ہے. یہ وہی ہے کہ جو قرآن کا صاحب علم ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے لیے فرماتے ہیں هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ, کیا وہ لوگ جن کے پاس قرآن حدیث کا علم ہے وہ لوگ جو اس کا علم رکھتے ہیں, اور کیا وہ جو اس کا علم ہی رکھتے ہیں کیا وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ تو لہٰذا اس کا اگلا حق کہ صرف اس کی تلاوت نہیں کرنی, اس کے معانی کو سمجھ کر اس کا علم اور فہم حاصل کرنا ہے. جب کوئی شخص قرآن کی تلاوت کے بعد قرآن کا علم حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے, اس کا فہم اور تفکر تدبر اس کو حاصل ہو جاتا ہے, تو پھر قرآن کی تلاوت کا اگلا حق یہ ہے کہ جس چیز کو پڑھا ہے, سیکھا ہے, سنا ہے, جانا ہے, اس پر ایمان بھی لایا جائے. قرآن کو سمجھنے, سیکھنے, جاننے, ماننے اور پڑھنے کے بعد اس کو مان لینا, اس پر ایمان لانا اس کا اگلا حق ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ بقرہ کے بالکل آغاز میں مومنوں کی صفتیں بتاتے ہیں, اور وہ بتاتے ہیں وہ کیسے ہیں مومن, یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون اولئک علی ہدی من ربہم واولئک ہم المفلحون, وہ لوگ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بھیجے جانے والی کتاب یعنی قرآن اور اس سے پہلی کتابوں پر بھی ایمان لاتے ہیں
اور آخرت پر یقین کرتے ہیں یہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں اور یہی لوگ فلاح سے فیض یاب ہونے والے ہیں. تو گویا ہدایت ایمان, قرآن پر ایمان ہی سے ہدایت اور فلاح کا نسخہ موجود ہے. تو لہٰذا قرآن کو پڑھنے کا اگلا حق یہ ہے کہ قرآن پر ایمان لایا جائے, اس کو ماننا جائے, قرآن کو مانا جائے اور قرآن کی مانی جائے, یہی بھی ایمان بالکتاب. اور ایمان بالکتاب کا ایک لازمی جز یہ بھی ہوگا کہ اس کو اور اس کی ماننے کے ساتھ ساتھ اس میں شک, تذبذب اور تردد کا شکار نہ ہوا جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر قرآن کے لا میں سے ایک حکم دیا, فلا تکونن من الممترین, دیکھو تم شک کرنے والوں میں سے نہ ہو جانا, دیکھو تم شک کرنے والوں میں سے نہ ہو جانا. اور سورہ بقرہ کے آغاز ہی میں جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پورا قرآن کاری قرآن کے سامنے کھولا تھا تو اسی وقت فرما دیا تھا ذالک الکتاب, دیکھو یہ کتاب لے لو, یہ کتاب ہے, لا ریب فی, اس میں شک نہ کرنا, اور اگر اس کتاب کو بغیر شک کے لا ریب کر کے پڑھو گے تو پھر یہ کیا بن جائے گی, خود للمتقین, اگر تمہارے دلوں میں تقویٰ ہوگا تو یہ تمہارے لیے ہدایت کا ذریعہ بن جائے گی. گویا حق کا تلاوت ہی میں سے ایک حق یہ ہے کہ ریب کو, شک کو اور تردد کو دور کرنا ہے. کیونکہ یہ یاد رکھیے گا کہ جس بھی تعلق میں شک کی دراڑ آ جایا کرتی ہے وہ تعلق بڑھتا نہیں, پھلتا پھولتا نہیں اور مضبوط نہیں, بلکہ کمزور ہو جاتا ہے. تو قاری قرآن اور اس کے قرآن کے تعلق میں بھی اگر شک کی دراڑ آ گئی تو پھر اس تعلق میں مضبوطی نہیں ہوگی, پختگی نہیں ہوگی اور ایمان کا ذریعہ نہیں بنے گا ایسا تعلق. قرآن میں شک, مشرکین مکہ نے تو یہ شک کیا نا کہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کلام ہی نہیں ہے. اس دور کے اہل کتاب نے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ شک اور تردد کا معاملہ کیا اور پھر اعتراضات کی وہ جھاڑ بھی لگائی کہ یہ نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا من گھڑت ہے, آپ راتوں کو کہیں یہودیوں کے جو غلام ہیں اور عیسائیوں کے جو غلام ہیں ان سے ان کے کلام کی باتیں سنتے ہیں اور پھر رات و رات نعوذ باللہ اس کو گھڑ کے صبح اللہ کے کلام کے طور پہ پیش کر دیتے ہیں. ان دونوں گروہوں کو تو یہ شک تھا. آج کے دور میں شک قرآن کے حوالے سے کچھ لوگوں کو اس حوالے سے ہے کہ شاید یہ محفوظ نہیں, لیکن بہت زیادہ ایک عام شک آج بھی اس دور کے حوالے میں قرآن کے بہت سے احکامات کے حوالے سے یہ واضح طور پر آپ کو نظر آئے گا کہ لوگوں کو قرآن کے بہت سے احکامات کے بارے میں شک ہے کہ یہ احکامات آج کے دور کے لیے نہیں. قرآن کے واضح کلیئر کٹ دو ٹوک احکامات جس میں کوئی ابہام نہیں, کوئی کنفیوژن نہیں, کوئی ڈاؤٹ نہیں اور ایبسلیوٹلی بیان اور کلیئر ہیں, ان کے بارے میں لوگوں کو یہ شک اور شبہ, یہ آج کے دور کے لیے نہیں. مثلا سود کے احکامات کے بارے میں یہ بہت عرف عام ہے کہ یہ آج کے دور کے لیے نہیں اور آج کی بینکنگ سسٹم کے لیے نہیں. اور پھر ایسے ہی شک و شبہات میں مبتلا شخص وہ منافقین کا سا طریقہ کہ ان کا رویہ مذبذبین بین ذالک, وہ ڈاما ڈول ہے, لا الہ الا اللہ ولا. اور پھر ایسے ہی لوگوں کا وہ رویہ جو کہا گیا نا کہ وہ خود کو نہیں بدلتے, قرآن کو بدل دیتے ہیں, یہی لوگ پھر اس بات کا مطالبہ بھی کرتے ہیں کہ یہ قرآن کے احکامات آج کے دور کے لیے نہیں اور لہٰذا ان احکامات میں اب اجتہاد اور قیاس, ایسی ٹرمینالوجیز کا نام لیتے ہیں جن کے ابجد اے بی سی ڈی سے بھی واقف نہیں. یاد رکھیے گا, قرآن کے واضح اور بیان احکامات, حلال اور حرام کا تصور, جائز اور ناجائز کا تصور, قرآن کے ڈوز اور ڈونٹس, امر اور نواہی جو اتنے کلیئر کٹ ہیں, ان کے ہوتے ہوئے ان احکامات پر اجتہاد قیاس کا کوئی تصور اور ضرورت موجود نہیں ہے. اجتہاد اور قیاس تو ان چیزوں کے بارے میں کیا جاتا ہے جن کے بارے میں قرآن اور حدیث کے واضح احکامات موجود نہ ہوں. تو گویا قرآن کی تلاوت پر پھر اگلا حق یہ ہے کہ جب اس کو پڑھیں اس پر ایمان لائیں اور اس ایمان میں کسی قسم کے شک اور تردد میں ڈاما ڈول اور مذبذب اور تذبذب کا شکار نہ ہو جائیں. اس یقین اور ایمان کے ساتھ قرآن کی تلاوت کے بعد اب قرآن کا اگلا اور اصل بنیادی حق کیا ہے, سمعنا واطعنا, کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کر لی.
قرآن کا بنیادی حق جو پڑھا ہے جو سیکھا ہے جو سنا ہے اور پھر جس کو مانا ہے بغیر شک کے اس کو اپنے عمل میں منتقل کر لینا کیونکہ یاد رکھیے گا علم کے ایک سمندر سے عمل کا ایک قطرہ بہتر ہے اور عمل کے ایک سمندر سے اخلاص کا ایک قطرہ بہتر ہے اللہ کے پسندیدہ بندے اور شیطان کی اکساہٹوں سے بچنے والے بندے قرآن بتاتا ہے وہی ہیں جو مخلصین اللہ الدین حنفاء للہ جو اللہ کے لیے اپنا دین یکسو ہو کر خالص کر لیتے ہیں اللہ سبحانہ تعالی ہمیں قرآن کا علم بھی عطا فرما اس کا فہم تفکر اور تدبر بھی عطا فرما اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں پورے اخلاص اور ثابت قدمی سے اس پر بہترین رب پسند عمل کرنے کی بہترین استقامت سے توفیق عطا فرما. تو گویا قرآن کا اور اس کی تلاوت کا پھر اب اگلا حق یہ ہے کہ اس کو پڑھنے کے بعد اس پر عمل کیا جائے. سمعنا و اطعنا قرآن کی تلاوت کا حق ہے اور مغضوب اور دوالین قوموں کا رویہ سمعنا و اسوئنا ہوا کرتا ہے. یہ وہی رویہ ہے جو سورہ آل عمران کی ان آخری 10 آیات کو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تحجد کے اوقات میں اٹھتے وقت پڑھا کرتے تھے. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ مومنوں کی صفت بتاتے ہیں کہ وہ کیا اعلان کرتے ہیں. ربنا انا سمعنا منادیا ینادی للایمان, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم نے ایک منادی کو ایک اعلان کرنے والے کو سنا, وہ اعلان کر رہا تھا لیل ایمان ان آمنو بربکم فآمننا. وہ منادی کیا اعلان کر رہا تھا کہ آؤ قرآن کے اور اللہ کے احکامات کو پڑھو اور تم بھی اللہ کو مان لو. تو ہم نے اس کی سن کر کیا کیا, ہم ایمان لے آئے. فاغفر لنا ذنوبنا وقفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللہ سبحانہ تعالی ہم نے اس قرآن کی دعوت دینے والے کی دعوت پر پکار پر لبیک کہہ کے جب ایمان لائے ہیں تو اللہ ہمارے پچھلے گناہوں کو بخش دینا, ہم سے ہماری برائیاں دور کر کے موت کے وقت تک ہمیں اسی ایمان کی حالت میں موت دے کر ہمیں نیکوکاروں کے ساتھ موت عطا فرما دینا. تو یہ ہے قرآن کی تلاوت کا حق کہ اس کو سننے کے ساتھ اس پر عمل کا طریقہ رائج اور جاری کیا جائے. جو سنتے جاتے ہیں اس کو اپنے عمل میں منتقل کیا جائے. یہ ہے اصل قرآن کی تلاوت کا حق. کیسے کرنی ہے اطاعت؟ جیسے اللہ سبحانہ وتعالی مطالبہ فرماتے ہیں سورہ البقرہ میں, یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, ایمان لانے والو تم پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. اے ایمان لانے والو, یہ اسلام تو ایک ضابطہ حیات ایک سمندر ہے, تم پورے کے پورے اس میں داخل ہو جاؤ. اسلام کے احکامات قرآن کی تعلیمات تو ایک سمندر ہیں, تم پورے کے پورے اس میں کود جاؤ, تم پورے کے پورے اس ضابطہ حیات میں داخل ہو جاؤ. اور جب اس میں داخل ہوگے تو قرآن سورہ البقرہ ہی میں کہتا ہے کہ پھر تم پر رنگ پتہ کون سا چڑھے گا, صبغت اللہ, پھر اللہ کا رنگ اپنے پر چڑھا لو. ومن احسن من اللہ صبغہ, اللہ کے رنگ سے اور اچھا رنگ وہ کون سا سکتا ہے. تو یہ ہے قرآن کی تلاوت کا حق کہ سنتے جائیں اور اس کو عمل میں منتقل کرتے جائیں ان دعاؤں کے ساتھ کہ ربنا ثبت اقدامنا, کہ اللہ ہمیں ثابت قدمی عطا فرما. یہ قرآن کی تلاوت کا حق نہیں ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ البقرہ میں جس کی تردید فرمائی. اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفِرُونَ بِبَعْضِ, کہ یہ تم نے کیا طریقہ بنا لیا ہے, یہ تم نے کون سا وطیرہ بنا لیا کہ تم قرآن کے بعض حصوں پر ایمان لاتے ہو, اس کتاب کے بعض حصوں پر ایمان لاتے ہو اور بعض حصوں کو چھوڑ دیتے ہو. پک اینڈ چوز کرنا, قرآن کے بعض حصوں کو پکڑ لینا, بعض کو چھوڑ دینا. میں بسا اوقات کہا کرتی ہوں ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا دین لے لینا اور قرآن کے مشکل بھاری اور گراں احکامات ان کو چھوڑ دینا. فَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفِرُونَ بِبَعْضِ, فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ مِنْكُمْ إِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يُرَدُّونَ إِلَىٰ أَشَدِّ الْعَذَابِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. تم لوگوں میں سے جو لوگ قرآن کے بعض حصوں پر ایمان لائیں گے اور بعض حصوں کو چھوڑ دیں گے
ان کی سزا اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا میں ان کو ذلت اور رسوائی کا عذاب دے گا اور قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو شدید ترین عذاب کی طرف لوٹائے گا. اللہ غافل تو نہیں ہے اس سے جو تم لوگ عمل کر رہے ہو. یہ رویہ کہ قرآن کے بعض حصوں کو مان کر بعض حصوں کا انکار کر دینا یہ دنیا میں ذلت اور آخرت میں اس سے شدید ترین عذاب کی وعید اس پر دی جا رہی. دیکھ لیجئے ایک وہ شخص جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن کی نعمت سے نوازتا ہے قرآن اس کے پاس پہنچا دیتا ہے. آپ دیکھیں تو صحیح کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے قرآن کو لوح محفوظ سے اتار کر آسمان دنیا پر یہاں پر اس کی حفاظت کا ذمہ جو ہے وہ فرمایا. اس کے بعد گاہے بگاہے 23 سال کے اس پیریڈ میں سب سے زیادہ اللہ کے جبریل امین حضرت جبریل امین کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک اور پھر پوری صداقت اور پوری امانت سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے باقی انسانیت تک پہنچایا گیا. پھر اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کی حفاظت کا ذمہ خود لیا. اللہ سبحانہ تعالی سورہ الحجر کی آیت نمبر 9 میں فرماتے ان نحن نزلنا الذکر وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ کہ ہم نے اس کو نازل کیا اور ہم اس کی حفاظت کریں گے. اتنے کمپلیکیٹڈ اور لیبوریس پروسیس سے اتارنے کے بعد اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا. زیر زبر پیش غنہ شد مد کی حفاظت کے ساتھ اس نے ہم تک پہنچایا, ہمیں اس کو پڑھنے کی توفیق دی. تو مجھے بتائیں اتنے بڑے انعام اللہ کی اتنی بڑی رحمت الہی کے بعد یہ میرے اور آپ کے یا کسی قرآن کے طالب علم یا کسی قرآن کے قاری یا کسی قرآن پڑھنے والے کے یہ لائق ہے؟ یہ اس کو زیب دیتا ہے کسی قرآن کے طالب علم کو کہ وہ بیٹھے اور آرام سے ٹیک لگا کر قرآن کے احکامات کو پڑھے اور کہے کہ یہ تو میں کر سکتی ہوں اور یہ میں نہیں کر سکتی؟ یہ آج کے دور میں ممکن ہے اور یہ آج کے دور میں جو ہے وہ ناممکن ہے, اور یہ ہمارے لیے پاسبل ہے اور یہ نیکسٹ ٹو امپاسبل ہے؟ یہ بالکل وہی رویہ ہے نا کہ یہ کہا جائے کہ قرآن کے احکامات کے مطابق نماز تو ہم پڑھ سکتے ہیں لیکن یہ جو نماز کا لباس ہے نا یہ سارا دن اپنانا ہماری سوسائٹی اور ہماری برادری ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتی. یا یہ کہہ دینا کہ قرآن اور حدیث کے احکامات کے مطابق ہم زکوٰۃ صدقات اور خیرات تو کرنے پر اب راضی ہیں لیکن یہ اپنے مالی اور اپنے معاشی معاملات میں سود کو نکالنا ہمارے لیے آج کے دور میں ممکن نہیں. یا یہ کہہ دینا کہ تسبیحات اور ذکر اور درود یہ تو ہم اپنی زبانوں پر جاری کر سکتے ہیں لیکن اپنی زبانوں کو جھوٹ سے, اپنی زبانوں کو ملمہ سازی سے یا اپنی زبانوں کو چگلیوں غیبتوں سے روکنا یہ تو ہماری فطرت ثانیہ بن چکی ہے, یہ ہمارے لیے ممکن نہیں. یہ کیا ہے؟ اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ. قرآن کا یہ حق ہے کہ جس تک یہ پہنچا دیا جائے وہ اس کو سنتا جائے اور اس پر اطاعت کا طریقہ سرے تسلیم خم کرتا جائے. یہ قرآن کی تلاوت کا سب سے بڑا حق ہے. اب جب اللہ کے کرم اور اللہ کے انعام اور اللہ کے فضل سے یہ قرآن کچھ لوگوں تک منتقل ہو جاتا ہے تو پھر اس قرآن کا ایک اور حق بھی ہے, وہ جو کہا نا دیکھا ہے جو کچھ میں نے اوروں کو بھی دکھلا دے, کہ جو اللہ کے کرم اور فضل سے مجھ تک پہنچ گیا اس کو لوگوں تک پہنچانے کی خواہش اور آرزو اور طلب اور تڑپ یہ وہی ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ الانعام میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے توسط سے ساری امت کو حکم دیا. بلغ ما انزل الیک من ربک, کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور تمہارے رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا ہے اس کو لوگوں تک پہنچا دو. تبلیغ کا حکم, یہ قرآن کی تلاوت اور قرآن کے پڑھنے کا حق ہے کہ جب اس کو پڑھا جائے جو ہم تک پہنچا ہے اس کو لوگوں تک پہنچانا. اس حکم کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سراپا تبلیغ, آپ کی ساری زندگی سراپا تبلیغ بن جاتی ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ حجت الوداع میں امت کے افراد کو یہ تاکید فرماتے ہیں فَلْيُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَائِبُ, کہ دیکھو جو یہاں پہ لوگ موجود ہیں وہ غائب لوگوں کو پہنچا دیں. اور یوں پھر صحابہ اکرام کی زندگی بھی سراپا تبلیغ اور اشاعت دین بن جاتی. اور اسی دین کی اشاعت کرنے والوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن کو پڑھتے ہیں اور اس کو لوگوں تک پہنچاتے ہیں, ان کو سکھاتے ہیں.
جو سیکھ کے سکھاتا ہے، جو پڑھ کے پڑھاتا ہے، جو سن کے سناتا ہے، جو علم حاصل کر کے لوگوں تک منتقل کرتا ہے، وہ تم میں سے بہترین ہے. آپ نے ایسے شخص کے حق میں دعا بھی فرما دی. آپ نے فرمایا، الہی مسرور اور شاداب رکھنا. مسرور کا مطلب خوش، شاداب کا مطلب فریش. الہی مسرور اور شاداب رکھنا اس شخص کو جس نے مجھ سے میری ایک بات سنی اور اس کو لوگوں تک پہنچا دیا. اس کو لوگوں تک پہنچا دیا. اور آپ نے ساتھ ہی وعید بھی بتا دی کہ جس شخص کے پاس اگر قرآن اور حدیث یعنی دین کے کسی معاملے کا علم ہے اور وہ پوچھے جانے کے باوجود نہیں بتاتا تو قیامت کے دن اس کے منہ میں آگ کی لگام ڈالی جائے گی. استغفر اللہ ربی. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ فصلت کی آیت نمبر 33 میں فرمایا، قرآن میں آتا ہے، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اس شخص سے زیادہ اچھی بات ہو کس کی سکتی ہے جو اللہ کے دین کی طرف لوگوں کو دعوت دیتا ہے اور خود اس پر عمل کرتا ہے اور پھر وہ یہ کہتا ہے کہ میں مسلم ہوں. تو ناظرین، اب قرآن کی تلاوت کا پھر گویا یہ ایک حق ہو گیا کہ جب پہنچ جائے تو اس کو لوگوں تک پہنچانا ہے. اور پہنچانے اور پانے کے بعد جو لازم حق ہے اس کو پھر دہرا لیجئے، قرآن کی تلاوت کا جو اصل حق ہے، قرآن کو نافذ کرنا اپنی ذاتی زندگیوں میں، اپنی ذاتی زندگیوں میں، اپنی گھریلو زندگیوں میں، اپنے معاشرے میں، اپنے ملک و ملت میں اس کو نافذ کرنا. ہر خوشی، ہر غمی، ہر راحت، ہر سرور، بیماری میں، کھانے پینے، بودو باش، کاروبار، ہر زندگی کے شعبے میں، گھر کی سطح پر، معاشرے کی سطح پر، ملک و ملت کی سطح پر اس کو نافذ کرنا، اصل اس کو ضابطہ حیات بنا لینا، موڈ آف ایتھکس بنا لینا، کوڈ آف ایتھکس بنا لینا، نظام حکومت بنا لینا، اس کو اپنا آئین بنانا، اسی کو اپنا دستور بنانا اور اس ہی کو اپنا نظام حکومت اور نظام قانون بنانا، اس کو نافذ کرنا قرآن کی تلاوت کا اصل حق ہے. کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں واضح طور پر فرما دیا، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا وہی زبردست کامیابی پائے گا. اور ایک اور جگہ وارن کر دیا گیا، وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا وہ بہت دور کی گمراہی میں بھٹک جائے گا. اور ایسی بھٹکی ہوئی قوموں کا تذکرہ بھی اللہ نے سورہ البقرہ میں فرما دیا، جو قومیں اس قرآن کی تعلیمات کو چھوڑ کر نافرمانی کی طرف مائل ہو جائیں گی ان کا انجام اللہ نے دکھا دیا. قرآن میں فرمایا گیا، وَزُرِبَتْ عَلَيْهُمُ الزِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَ وَبَاءُ بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. وہ لوگ جو اللہ کی دین کی دعوت پہنچانے والوں کو قتل کرتے ہیں، اللہ کی قرآن کی آیات کا انکار اور کفر کرتے ہیں، اللہ کے احکامات کی نافرمانی کرتے ہیں اور اللہ کی بتائی ہوئی قرآن کی حدود سے تجاوز کرتے ہیں، ایسے لوگوں، ایسے گھرانوں، ایسے معاشروں اور ایسی قوموں پر اللہ سبحانہ تعالی ذلت اور رسوائی مسلط کرتا ہے. ان کے اوپر محتاجی اور فقر و فاقہ اور مالی بحران اور تنگیاں مسلط کر دیتا ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو اپنے غضب الہی سے گھیر لیتا ہے. یہ وہی حال ہے، وہ زمانے میں معزز مسلمہ ہو کر ہم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر. آج ذلتیں بھی ہیں، رسوائیاں بھی ہیں، معاشی تنگی بھی ہے اور غضب الہی کی نشانیاں بھی ہیں. بچہ صرف اور صرف ایک ہے، قرآن کو چھوڑ دینا، قرآن کے نفاذ اور قرآن کو عمل میں رائج کرنے سے رویہ ترک کر دینا. اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے حکم دیا ہے، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. دیکھو اس اللہ کی رسی کو تھام لینا اور آپس میں فرقہ واریت نہ کرنا. اور یہ اللہ کی رسی کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت فرمائی تھی. آپ نے فرمایا، دیکھو میں اپنے پیچھے دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک ان کو تھامے رکھو گے راستہ گم نہیں کرو گے. ایک ہے اللہ کا کلام اور ایک ہے سنت قائمہ.
اور حدیث مبارکہ میں آپ نے خوشخبری بھی دی. بڑی پیاری حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوش ہو جاؤ, خوش ہو جاؤ, اس قرآن کا ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے اور ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے. اس قرآن کا ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں اور ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے, جب تک اپنے سرے کو تھامے رکھو گے گمراہ نہیں ہوگے. یہی ہے قرآن کی تلاوت کا حق. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں, ہماری ذریتوں کو, ہماری نسلوں کو عالم قرآن بنا, حامل قرآن بنا, عامل قرآن بنا. اللہ اس علم میں ہمیں اخلاص اور ثابت قدمی عطا فرما. اللہ اس علم میں راستے کی رکاوٹوں کو دور کر کے ہمارا محافظ اور نگران بن جا. اللہ سبحانہ تعالی اس علم میں صراط مستقیم پر چلنے والا خوش نصیب بنا کر ہم سب کو اہل خانہ کے ساتھ جنت کے بالا خانوں میں جمع فرما دینا. ایک چھوٹے سے واقعے کے ساتھ حق کا تلاوت ہی کی بات کو میں اب اختتام تک پہنچاتی ہوں. وہ لوگ جو اپنی کتاب کو تلاوت کے حق سے پڑھیں گے ان کو ایمان میسر ہوگا. حضرت عبداللہ بن سلام کا واقعہ موجود ہے. حضرت عبداللہ بن سلام کے ایک یہودی عالم تھے, یہودی عالم تھے, ان کے پاس تورات کا بہت علم تھا. اور یہ اپنی ذاتی زندگی کی حالت میں یہ بتاتے ہیں, کہتے ہیں کہ میں تورات کا علم رکھتا تھا اور میں نے اپنی زندگی کو تین برابر حصوں میں تقسیم کر رکھا تھا. ایک اپنے دن کا حصہ وہ جب میں تورات کا مطالعہ کرتا تھا, اس میں تفکر تدبر کر کے اس کے معنی پر غور و فکر کرتا تھا, اس کو سیکھتا تھا, سمجھتا تھا. دوسرا حصہ وہ جب میں اس کو لوگوں تو سکھاتا تھا, یعنی دعوت اور تبلیغ کا حصہ. اور تیسرا حصہ میرے دن کے اوقات کا وہ تھا جب میرا ایک کھجوروں کا باغ تھا, میں اس کی دیکھ بھال کرتا تھا, اس کی پیوند کاری کرتا تھا, گویا فکر معاش کا طریقہ تھا. آپ دیکھیے کہ جب انسان اپنی زندگی کو نظم و ضبط اور بڑے ہی ایک آرگنائز طریقے سے گزارتے تو یہ بھی بہت باعث برکت طریقہ ہے. اب یہ جو دو حصے انہوں نے اپنے زندگی کے, قرآن اپنی الہامی کتاب تورات کے لیے مختص کیے تھے, جب تورات کو دھیان سے, غور سے پڑھا, معنی اور اس کے مفہوم پر, اس کے پیغام پر غور و فکر کیا. حالانکہ تورات کون سی کتاب ہے جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے نہیں لیا تھا؟ یہ وہ کتاب ہے جو بہت سی تحریفات کا شکار ہو گئی, لیکن اس کو بھی جب انہوں نے غور و فکر سے ڈوب کر پڑھا اس کے معنی اور مفہوم کو, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی حقیقت کو پا لیا. مدینہ ہی میں رہتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خبریں جب مکہ سے ملی تھی تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لا چکے تھے. اب پھر اپنا مختصر سا واقعہ بھی, ہجرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں ہوئی تو اس کا واقعہ بتاتے ہیں. کہتے ہیں کہ جب ہم سبھی منتظر تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر, تو جب آپ کے آنے کی خبر ملی تو اس وقت میں اپنے کھجور کے درخت کی بالکل چوٹی پر تھا. مجھے وہیں سے وہ دو لوگوں کا قافلہ جب نظر آتا ہوا نظر آیا تو میں نے وہیں پر اللہ اکبر کہا اور فوراً میں اس درخت سے نیچے اترا. میری پھوپھی نیچے بیٹھی تھی, انہوں نے مجھے فوراً ہی مخاطب ہو کر کہا, تیرا برا ہو, کیا تو اس شخص پر ایمان لاتا ہے؟ تو حضرت عبداللہ بن سلام کہتے ہیں کہ میں نے اپنی پھوپھی کو واضح طور پر کہا کہ پھوپھی جان, یہ تو وہی نبی ہے جس کا تذکرہ ہماری کتابوں میں آتا ہے. کوئی یاد رکھیے گا, جو غور اور فکر اور توجہ سے رک رک کر اپنی کتاب کو پڑھتا ہے, اس کو نبی اور اللہ کے باقی چاروں کے چاروں, پانچوں کے پانچوں ایمان جو ہیں وہ اس کو میسر ضرور آتے ہیں. حضرت عبداللہ بن سلام فرماتے ہیں کہ اس کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں پہنچے تو میں بھی ان کی محفل میں حاضر ہوا. ایک جمع غفیر تھا لوگوں کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد, اور میں لوگوں کو عبور کرتا ہوا آگے پہنچا. اور کہتے ہیں کہ میں نے اس وقت سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے خطبہ ارشاد فرما رہے تھے, اور آپ فرما رہے تھے کہ لوگوں, بھوکوں کو کھلاؤ, رشتوں کو ملاؤ, سلام کو پھیلاؤ, اور نماز اس وقت پڑھو جب لوگ سو رہے ہوں, تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے. کہتے ہیں کہ میں نے کہا السلام علیکم یا رسول اللہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے بارے میں پوچھا, میرا نام پوچھا, تو میں نے بتایا کہ میرا نام حسین بن سلام ہے. میں نے جب اسلام قبول کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا نام عبداللہ بن سلام تجویز کیا, اور کہتے ہیں کہ یہ نام مجھے اتنا پسند تھا کہ میں نے آخری سانسوں مرتے دم تک اس نام کو تبدیل نہیں کیا. اسی طرح ایک اور واقعہ ایک تابعی قاب بن احبار کا بھی آتا ہے. قاب بن احبار
یہ بنیادی طور پر تابعین کی صف میں شامل کیے گئے، لیکن اصل میں یہ حیات طیبہ میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں حیات تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں انہوں نے ایمان قبول نہیں کیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں انہوں نے اسلام قبول کیا، اور پھر یہ تاخیر سے اسلام کے قبول کرنے کی وجہ جب ایک دن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے دریافت کی تو انہوں نے وجہ بتائی. وجہ کچھ یوں تھی کہ کہتے ہیں حضرت کعب کہتے ہیں کہ میرے والد یہودی عالم تھے، اور جب میرے والد فوت ہونے لگے تو اپنی وفات سے پہلے انہوں نے مجھے تورات کے دو نمونے دیے، ایک کھلا تھا اور یہ شاید مکمل نہ تھا، لیکن دوسرا جو بند تھا اور سر بر مہر تھا، اور میرے والد نے کہا کہ یہ جو کھلا ہے صرف اس ہی کو پڑھنا اور اسی سے احکامات اخذ کرنا اور اسی کی طرف رجوع کرنا، وہ جو بند ہے اس کو برکت کے لیے اپنے پاس رکھ لینا. کہتے کہ میں ساری زندگی اسی کھلے جو صحیفہ ہے اسی کو پڑھتا رہا. حیات طیبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت کو نہ پہچانا اور نہ ہی میں نے ایمان قبول کیا. لیکن کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، فتح مکہ کے معجزے کے بعد، اور پھر جب اسلام کی طاقت پھیلتی نظر آئی، تو میں نے اس دوسرے سر بمہر صحیفے کو جب کھولا اور اس کو پورے کے پورے تورات کا جب مطالعہ کیا، تو پھر مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام احمد لے کر قرآن اپنی تورات میں نظر آیا، اور پھر میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقت کو پہچاننے کے بعد، آپ کی وفات کے بعد آپ پر ایمان لے آیا. اصول کیا ملتا ہے؟ قرآن کو پڑھنے کی تلاوت کا حق یہ بھی ہے کہ کچھ مختص اور کچھ صرف سپیسیفائیڈ صورتوں یا حصوں کو نہیں، پورے کے پورے قرآن کو پڑھنا بھی اس کا حق ہے. یہ پورے کا پورا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، یہ پورے کا پورا قرآن اسلام کے کوڈ کو مکمل کرتا ہے. لہٰذا سپیسیفائیڈ سلیکٹڈ صورتوں کو اپنی زندگی میں پڑھتے رہنا اور باقی قرآن کو نہ پڑھنا، یہ بھی اس کی تلاوت کے حق کے خلاف ہے. قرآن کو پڑھیں، مستقل مزاجی سے پڑھیں، موسمی انداز تعلق کا قرآن کے ساتھ اختیار مت کریں. قرآن کو پڑھنا ہے، ساری زندگی پڑھنا ہے، سارا سال پڑھنا ہے، ہر زندگی کے شعبے لمحے، ہر زندگی کی حالت میں اس ہی کی طرف رجوع کرنا اور پلٹنا ہے، اس ہی سے ہدایت اور رہنمائی لینی ہے، اور زندگی کی آخری سانسوں کو تک اسی کو اپنا رہبر اور اسی کو اپنا گائیڈ بنانا ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين ثم آمين.